الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا اللہ پاک حضرت خواجہ سید محمد نعم الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ شریف کی مسجد درگاہ شریف میں حامد بھائی نے یہ آج تمام لنگر کے انتظام کروایا ہے، افطار کے انتظام کروایا ہے، سائرہ شیطانی کی جانب سے ہوا ہے. یا اللہ پاک کو بارگاہ الہی قبول عطا فرمائے. محبوب الہی لنگر کو اور افطار کو جتنے بھی انتظامات ہوئے، جتنے بھی خدمت ہوئی یہاں پر سائرہ شیطانی کی جانب سے اور حامد بھائی کی جانب سے، ان کی پوری فیملی کی جانب سے، محبوب الہی قبول فرمائیے، ان پر نظر کرم فرمائیے، ان کی پوری وتھ فیملی کو خوشیاں، ترقیاں بلند مرتبے ہو جائیں، خوشیاں عطا فرما دیں، ان کے روزگار میں برکت عطا فرما دیں، کرونا بیماری سے حفاظت ہو جائے، بلائیں دور ہو جائیں، وبائیں دور ہو جائیں، خوشیاں عطا فرما دیں، رحم کی کرم کی نظر عطا فرمائیں، ان کے ملنے والے جلنے والے، ان کے ساتھ پوری وتھ فیملی کو سب کو خوشیاں عطا فرما دیں، رحم کا، کرم کا، فضل کا، عافیت کا معاملہ ہو جائے، ان کی خدمت داری ساری رہے، قبول ہو جائیں. صلی اللہ تعالیٰ خیر خر کی نوری عرش محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. حق لا الہ الا اللہ.